अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। क्या सऊदी अरब तुर्की का हिस्सा बनने जा रहा है? क्यों 2023 से सबसे ज्यादा खतरा आले सऊद और सऊदी अरब को महसूस हो रहा है? क्या सल्तनत उस्मानिया के खात्मे में यकीनन सऊदी अरब का भी हाथ था? आखिरकार तुर्की कौन से अरब इलाके वापस हासिल करना चाहता है? तुर्की का तारीखी मुआहिदा खत्म होने के बाद उसे किन इलाकों की मिल्कियत वापस मिल जाएगी? नाज़रीन मोहतरम, बहुत सारे लोगों ने ये कहावत तो सुन ही रखी होगी कि जब इंसान बहुत ज्यादा तरक्की कर जाता है, उरूजियत पर पहुंच जाता है, तो वो कुदरत के मामलों में मुदाखलत करने के साथ साथ कुदरत से ही मुकाबलेबाजी करने लग जाता है। और जैसे ही वो कुदरत से मुकाबला करने की कोशिश करता है तो उसी वक्त उसको जो उरूज मिला था, उसको जो बुलंदी मिली थी, उसका जवाल यानी उसका नीचे आना अब शुरू हो जाता है और कुदरत इंसान को वापस उसी दौर में भेज देती है जहां से उसने बुलंदी के और तरक्की के सफर का आगाज यानी शुरुआत की थी। और नाज़रीन मोहतरम, जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है, जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है, तो इस हवाले से हालात जो हैं बिल्कुल क्लियर होते चले जा रहे हैं कि दुनिया एक बार फिर से वापसी का सफर तय करने जा रही है। और ये बात दोस्तों दुनिया भर की आलमी ताकतें, पावरफुल कंट्रीज, पावरफुल ताकतें भी जानती हैं कि अब अगर फिर से वर्ल्ड वॉर होता है या फिर इसका आगाज अगर हो जाता है तो इससे ऐसी तबाही मचेगी या ऐसी तबाही का आगाज होगा जो कि इंसान को दोबारा पत्थर के दौर में लेकर चला जाएगा। और फिर यही बात दोस्तों अगर अरब ममालिक के बारे में की जाए तो हकीकत के मुताबिक अब जो अरब कंट्रीज हैं, अरब ममालिक यानी अरब देश हैं, उनको भी अब जवाल ने यानी कि बर्बादी ने आ घेर लेना है। क्योंकि अरबों के मुतालिक जो इस्लामिक स्कॉलर हैं, उन्होंने भी हकाइक को मद्देनजर रखते हुए जो बातें कही हैं, जो सच्चाई बयान की है, वो एक एक करके पूरी मुकम्मल साबित हो रही हैं और दुरुस्त भी साबित हो रही हैं। और दोस्तों ये बातें चाहे अरब ममालिक, अरब कंट्रीज की तरक्की के बारे में हो, वहाँ की बुलंदो बाला इमारतों के बारे में हो, या फिर वहाँ इस्लाम के नाम पर दीगर मजहबों की प्रमोशन का काम हो, और फिर लिबरलिज्म के नाम पर कंसर्ट और अय्याशियों का इंतजाम किया जाए, यही वो तमाम मराहिल हैं, यही वो तमाम काम है दोस्तों जिसे अरब ममालिकों के, अरब कंट्रीज के जवाल की निशानियां बताई जा रही हैं। और नाज़रीन मोहतरम, खास तौर पर जब वो वक्त आ पहुंचा है जब तुर्की का एक तारीखी मुआहिदा, जिसे हम मुआहिदा लोजान या ट्रीटी ऑफ लोजान के नाम से भी जानते हैं, वो खत्म होने की तरफ बढ़ रहा है और तुर्की अपनी खोई हुई ताकत को जब वापस हासिल करने जा रहा है तो इन्हीं सब हालात को देखते हुए ये बात और ज्यादा क्लियर हो जाती है कि जिस तरह से तुर्की के 100 साला बैन का या मुआहिदे का पिछले 100 सालों में सबसे ज्यादा फायदा अरबों को पहुंचा था, तो अब इसी तरह दोस्तों इस मुआहिदे के, इस एग्रीमेंट के खात्मे पर अरब ममालिक, अरब कंट्रीज तुर्की की ताकत की बहाली पर सख्त परेशानी में मुब्तला हैं। सबसे ज्यादा परेशान भी अरब कंट्रीज ही है, क्योंकि अब तुर्की ने ही साल 2023 के हवाले से बहुत ही वाज़े यानी क्लियर और बड़े ऐलानात भी करना शुरू कर दिए हैं। और जरा आपको अगर हम तारीख के हालात बताएं कि जब सल्तनत उस्मानिया, खिलाफत उस्मानिया, जिसे हम द ओटोमान एम्पायर भी कहते हैं, वो जब कायम थी, तो नाज़रीन मोहतरम अरब शरीफ यानी कि हिजाज मुकद्दस की सरजमीन पर सन 1922 तक तुर्की की ही हुकूमत चला करती थी, जिसे खिलाफत उस्मानिया के नाम से ही जाना जाता था। 1922 से पहले सऊदी अरब का कोई वजूद ही नहीं था, यानी दोस्तों उसे सऊदी अरब नहीं बल्कि हिजाज मुकद्दस कहा जाता था। और मौजूदा सऊदी अरब के जो इलाके हैं वो हकीकत में खिलाफत उस्मानिया के ही हिस्से हुआ करते थे, क्योंकि मुसलमानों की ये खिलाफत अपने सुनहरे दौर में दुनिया के 3 बरयाज़मों में तकरीबन 623 साल तक कायम रही है। और नाज़रीन मोहतरम, मुसलमान कंट्रीज को, मुसलमानों को इस खिलाफत से फायदा ये था कि जब भी दुनिया में कहीं पर भी मुसलमानों पर या किसी इंसानों पर भी जुल्म सितम हुआ करता था, तो तुर्क हुकूमत यानी कि उस वक्त की खिलाफत उस्मानिया, जो कि उस वक्त एक सल्तनत, एक रियासत थी, तो उन दुश्मनान इस्लाम का और दुश्मनान इंसानियत का मुंह तोड़ जवाब दिया करती थी। अमेरिका, बरतानिया, यूरोपियन, नसरानी और यहूदी, नाज़रीन मोहतरम, इन सबको अगर सबसे ज्यादा खतरा किसी चीज से था या सबसे ज्यादा खौफ किसी चीज से था तो वो था सल्तनत उस्मानिया से। अमेरिका और यूरोप जैसी बड़ी बड़ी ताकतों को भी ये इल्म हो चुका था अच्छी तरह से कि जब तक खिलाफत उस्मानिया कायम है तब तक वो मुसलमानों का जर्रा बराबर भी कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं। और इसी वजह से इन सब ताकतों ने मिलकर खिलाफत उस्मानिया को खत्म करने की साजिशें शुरू कर दी थी। 19वीं सदी में सल्तनत उस्मानिया और रूस के दरमियान बहुत सारी जंगें भी हुई थी, क्योंकि मक्का और मदीना और उस दौर के हिजाज मुकद्दस मुसलमानों के नजदीक काबिल एहतराम थे, और हत्ता के आज भी मुसलमानों के नजदीक सबसे मुकद्दस जगह मक्का मदीना शरीफ ही है। इसीलिए वहाँ के ही कुछ लोगों को इस खिलाफत के खिलाफ तैयार करते हुए इस्तेमाल में लाया गया। इसीलिए मगरिबी जो ताकतें थे उन्होंने सबसे पहले एक ऐसा शख्स खड़ा किया
جو کہ ایک عیسائی یا یہودی تھا، لیکن ناظرین محترم وہ ایسی عربی زبان بولتا تھا کہ کسی کو اس پر شک بھی نہیں گزرتا تھا کہ وہ کوئی عربی ہے یا پھر کوئی اور ہے۔ اور اسی نے ناظرین محترم عرب کے لوگوں کو خلافت عثمانیہ کے خلاف یہ کہہ کر گمراہ کرنے کی کوشش کی کہ تم تو عرب کے لوگ ہو، اوریجنل عربی ہو، اصل عربی تم ہی ہو، اور یہ ترک لوگ تو اجمی یا پھر غیر عربی لوگ ہیں۔ ہم ان غیر عربی لوگوں کی یعنی اجمی کی حکومت کو کیسے برداشت کر سکتے ہیں بھلا؟ یہاں پر تو عرب لوگوں کی ہی حکومت ہونا چاہیے، عربی لوگوں کو ہی یہاں پر حکومت کرنی چاہیے۔ لیکن لوگوں نے پھر بھی اس نام نہاد عربی انسان کی کچھ بھی نہ مانی، اور ناظرین محترم یہی شخص لارنس آف دی عربیہ کے نام سے مشہور ہوا۔ اور دوستوں اس کے بارے میں بہت ساری فلمیں بھی سازش کے طور پر بنائی گئی، جبکہ دوستوں اگر آپ گوگل پر سرچ کریں گے لارنس آف دی عربیہ کے نام سے تو آپ کو وہاں پر بھی اس کی ڈیٹیلز اچھی طرح سے مل جائیں گی۔ اب بات دوستوں صرف لارنس آف دی عربیہ پر ہی ختم نہیں ہوتی ہے، بلکہ ناظرین محترم اس کے بعد امریکہ اور دشمنان اسلام ملکوں نے مل کر ایک اور شخص کو کھڑا کر دیا جس کا نام عبد الوہاب نجدی تھا۔ ابن عبد الوہاب نجدی کی ملاقات عرب کے ہی ایک سوداگر سے ہو گئی جس کا نام ابن سعود بتایا جاتا ہے۔ اسی نے ابن سعود کو عرب کا حکمران بننے کا لالچ دے دیا، اور کہا جاتا ہے کہ ابن سعود نے ہی پھر مکہ، مدینہ اور طائف میں سلطنت عثمانیہ کے خلاف جنگ اور بغاوت شروع کر دی، جس کے باعث مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ اور طائف کے علاقوں میں ایک اندازے کے مطابق بہت سارے مسلمانوں کا ابن سعود کی ڈاکو فوج نے ان کا قتل بھی کیا گیا۔ اب خلافت عثمانیہ کے حکمرانوں نے ان تمام واقعات کا بھرپور جائزہ لیا، اور ان لوگوں کو یہ بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ دشمن نہ صرف ابن سعود کو استعمال میں لا کر حجاز مقدس میں خلافت عثمانیہ کو ختم کرنا چاہتے ہیں، بلکہ مسلم امت کا اتحاد ختم کرتے ہوئے انہیں آپس میں تقسیم کر دینا چاہتے ہیں، یعنی بانٹ دینا چاہتے ہیں۔ اب یہاں پر ناظرین محترم کتنی بڑی دلیری اور کتنے بڑپن کا مظاہرہ کیا تھا خلافت عثمانیہ کے سلطانوں نے۔ ابن سعود کی خونی کارروائیوں کے باوجود بھی انہوں نے حجاز مقدس میں کسی بھی طرح سے کسی بھی مسلمان کا خون بہانا مناسب نہ سمجھا، اور حجاز مقدس میں لڑائی کرنے سے دستبردار ہو گئے تاکہ مسلمان لوگ آپس میں خون ریزی سے بچ سکیں۔ اس کے بعد ناظرین محترم دوسرے علاقوں میں بھی سلطنت عثمانیہ کے خلاف آہستہ آہستہ سازشیں اور بغاوت تیز ہوتی گئی، اور ایک ایک کر کے مخالفین کی سازشوں اور غدار لوگوں نے مل کر اس تاریخ ساز ایک عظیم ریاست کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا، اور بعد ازاں کم و پیش اس ریاست سے 40 یا 40 سے زیادہ نئے ممالک وجود میں یعنی نئی کنٹریز وجود میں آئی۔ ادھر حجاز مقدس پر بھی سلطنت عثمانیہ کی حکومت ہی ختم کر دی گئی، اور ہسٹری میں، اتہاس میں، تاریخ میں پہلی بار اس حجاز مقدس کا نام تبدیل ہوتے ہوئے ایک خاندان کے نام پر اس ملک کا نام رکھ دیا گیا، جسے آج کے دور میں بھی ہم سعودی عرب کے نام سے ہی جانتے ہیں۔ ناظرین محترم یہ تمام امت مسلمہ کے لیے قابل احترام ملک ہے، لیکن اس کا اصل نام حجاز مقدس ہی رہے گا۔ اسلامک اسکالر کے مطابق اس علاقے میں جو بھی تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں، اور جس طرح سے حکومتوں میں تبدیلی بھی جو آئی ہے، اور جس طرح سے سرزمین پر فتنوں اور سازشوں نے جنم لیا ہے، ان سب کا مفہوم حدیث مبارکہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے بھی واضح ہو جاتا ہے۔ اور بعض علماء کرام کے مطابق آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جب یمن، شام اور حرمین شریف کے لیے دعا فرمائی تو سعودی عرب یعنی پہلے کے حجاز مقدس کے نجد شہر کے بارے میں دعا ہی نہیں فرمائی، اور اسی نجد میں ناظرین محترم ابن عبد الوہاب نجدی پیدا ہوا تھا، جس سے انگریزوں نے ایک نئے فرقے کی بنیاد بھی ڈلوائی تھی، اور یہی شہر مسلمان کذاب کا جائے پیدائش بھی ہے۔ لیکن دنیا بھر کے مسلمانوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے انگریزوں نے اس نجد شہر کا نام بدل کر ریاض یا ریاض رکھ دیا، جو آج کل سعودی عرب کا دارالحکومت یعنی کہ کیپٹل راجدھانی ہے۔ بہت سے علماء کرام کو سعودی عرب کے اس عمل سے بھی بہت زیادہ اختلاف رہا ہے، جن کے مطابق ان علماء کرام کا یہی کہنا ہے کہ جنت البقیع اور جنت معلیٰ میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور اہل بیت کرام علیہم السلام کے مزار شریف معاذ اللہ بلڈوزر چلائے گئے یا انہیں مسمار کر دیا گیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے ناظرین محترم کہ حرمین شریف کے جن دروازوں کے نام صحابہ کرام اور اہل بیت کے نام پر رکھے گئے تھے، ان کے نام بھی تبدیل کر دیے گئے، اور بعض مقامات پر تو آل سعود کے نام پر ہی دروازوں کے نام رکھ دیے گئے۔ مغرب کو عرب کی سرزمین پر آنے کی اجازت بھی مل گئی تھی، اور ناظرین محترم جس دن ابن سعود نامی یہ شخص عرب کا بادشاہ بنا، اس دن عرب کی پاک سرزمین پر ایک جشن ہوا، اور اس جشن میں دوستوں کسے بلایا گیا؟ امریکہ، برطانیہ اور دیگر ان کے اتحادی ملکوں کے سربراہوں کو، اور وہ ابن سعود کو مبارکباد دینے پہنچے تھے کہ تم نے اتنی عظیم سلطنت کا خاتمہ کر کے خود کا نظام قائم کر لیا ہے۔ جس عرب کے نام سے یہ مخالفین کانپا کرتے تھے،
آج اسی عرب کی سرزمین پر ابن سعود کی وجہ سے جشن منا رہے تھے۔ اور آج بھی آپ جانتے ہیں کہ سعودی عرب کی جو حکومت ہے وہ کس کے کہنے پر چلتی ہے، تو یہی امریکہ اور برطانیہ سے قائم ان کا اتحاد آج تک قائم ہے۔ ناظرین محترم، انہوں نے جو اچھے کام کیے وہ بھلے ہی قابل تعریف ہو، لیکن تاریخ کی جو حقائق ہے، تاریخ میں جو انہوں نے اتنے خطرناک کام کیے ہیں اور ابھی بھی جو وہ بیہودہ کام کر رہے ہیں عرب حکومت والے، وہ بھی ہم نظر انداز نہیں کر سکتے ہیں۔ مگر ناظرین محترم، اب بات یہاں پر یہ آتی ہے کہ ایک بار ترکی پھر سے اپنے ریاست کو قائم کرنے اور سنہرے دور میں واپس جانے کے لیے جب پر توڑ رہا ہے، تو آپ کے مطابق ناظرین محترم انہیں ان کے پرانے علاقے یعنی ترکی کو پرانے علاقے واپس ملنے چاہیے یا نہیں، ہمیں کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کو اتحاد کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے اور ہمیں تمام فتنوں فسادوں سے محفوظ رکھے اور سب جگہ امن قائم فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ تو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔